औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द ड्रीम ऑफ इस्लाम में आज मैं आपके सामने हमज़ात की हकीकत और उसके हक़ाइक़ के बारे में कुछ मालूमात लेकर आई हूँ। हमज़ात क्या होता है, इसकी कितनी किस्में हैं, इसका क्या काम है, क्या हम हमज़ात को काबू में कर सकते हैं। आइए कुछ तायराना सी निगाह डालते हैं। दरअसल हमज़ात इंसान के साथ पैदा होने वाला एक जिन है जो उसके साथ पैदा होता है। जब इंसान का बच्चा पैदा होता है तो उसके साथ एक फरिश्ता और एक जिन, दो लोग पैदा होते हैं, जिसको उसकी शक्ल सूरत सब कुछ वैसे की वैसी होती है। इस हमज़ात की पैदाइश उसी तरीके से होती है जैसे कि इंसान के बच्चे की पैदाइश होती है। कुरान और हदीस की रोशनी में इसकी तफसीर मौजूद है। तफसीर इब्ने कसीर में क़िस्सा इब्लीस में इससे जुड़ी एक हदीस बयान की गई है कि जब अल्लाह ताला ने इब्लीस को मोहलत दी और इसने कसम खाई कि वो इंसान को बहकाता रहेगा, अल्लाह पाक ने यह चैलेंज कबूल कर लिया तो अपनी तमाम तर क़ुव्वतों के साथ जिस तरह चाहे कोशिश कर ले, तो मेरे बने हुए इंसान को बहकाता रहेगा और मैं उसको तौबा का हथियार देकर वो मुझसे तौबा मांगेगा, उसको मैं तौबा कबूल करता रहूँगा। जिस पर इब्लीस ने कुछ हथियार तलब किए तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसान के हर बच्चे के साथ तेरा भी एक बच्चा पैदा होगा, तुझे उनके दिल तक रसाई दी जाएगी जो खून की तरह उनके रगों में दौड़ेगा इंसान की मौत तक। जिस पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुहाई दी और फरियाद की तो अल्लाह सुब्हान ताला ने फरमाया कि ए आदम, क्या तुझे और तेरी औलाद को मैंने तौबा नहीं दी? मुझे मेरी इज़्ज़त की कसम, मैं उस वक्त तक तुम लोगों की तौबा कबूल करता रहूँगा जब तक तुम मुझसे तौबा मांगते रहोगे और जब तक इंसान के रूह में रूह बाकी रहेगी। असल में इंसान के साथ पैदा होने वाला बच्चा यानी हमज़ात, मतलब हम साथ पैदा होने वाला बच्चा, ये जिन्नात की शक्ल सूरत में बिल्कुल इंसान की तरह का होता है। जिसके साथ वो पैदा होता है उसकी मालूमात, जिस्म, एहसासात, जज्बात एक जैसे होते हैं। हम बासान अल्फाज में कह सकते हैं कि जो आप हैं ये वही है। कुरान पाक बिलखुसूस सूरह रहमान में जिन्नात नुमा हमज़ात मुखातिब है। हर आमिल हमज़ात से काम लेता है और जैसे ही उसे हाजिर होने का हुक्म दिया जाता है वो हाजिर होकर मालूमात फराहम कर देता है। दूसरे हमज़ात से रब्ता करके बहुत कुछ मालूमात हासिल की जा सकती है, मगर ये वही काम करते हैं जो इस उलूम पर मुकम्मल अबूर हासिल रखते हैं। और दूसरे हमज़ात भी ये अल्लाह ताला की कुदरत ही है कि जब इंसान पैदा होता है तो उसके साथ एक फ़रिश्ता और एक शैतान पैदा होता है। इंसान के साथ ये सिलसिला चलता रहता है कि शैतान गलत राह दिखाता है और फ़रिश्ता नेक राह। फिर ये इंसान और उसकी अक्ल तय करती है कि वो किस राह को चुने। यानी एक हमज़ात को शैतान से मुसलमान होने, सिर्फ एक ही हमज़ात है जिसको शैतान से मुसलमान होने की सादत नसीब हुई। वो हमज़ात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमज़ात था, जिसके बारे में ख़ुद आक़ा नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अपने हमज़ात को मुसलमान कर दिया, अब वो मुझे अच्छे मशवरे देता है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी तरह एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत वहब बिन मनवा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि काफिर का हमज़ात काफिर के साथ खाना खाता है, पानी पीता है, उसी के साथ रहता है, जैसा वो करता है वैसा ही वो करता है, जबकि मुसलमान का हमज़ात ढका छुपा रहता है, उसकी ताक में लगा रहता है कि कब मोमिन अपनी अक्ल व खिरत से गाफिल हो और वो कब इसे बहकाए। दुनिया में तहकीक व तफसीर सिर्फ माहिर रूहानियात और सूफिया कराम ने ही नहीं की, बल्कि जदीद साइंस ने भी इस हकीकत को तस्लीम किया।
سب سے پہلے 19ویں صدی کے آغاز میں سوویت یونین نے ہمزاد کے ریسرچ پر کام شروع کیا، جسے سائنسدانوں نے اورا کا نام دیا۔ اس حوالے سے اورا کی تصاویر لینے کا انتظام و اہتمام کیا گیا۔ اس مقصد کے لیے ہائی فریکوینسی کیمراز اور کیمیکلز تیار کیے گئے۔ چنانچہ پہلی بار ہمزاد کی بڑی عجیب و غریب تصاویر سامنے آئیں، جسے انسان کے جسم سے نکلنے والی شعاعیں یا انرجی قرار دیا گیا۔ جادو ٹونے کی دنیا میں ہمزاد کو بہت خاص مقام و اہمیت حاصل ہے۔ کالے جادو اور سفلی علم کے ماہر ہمزاد کو حاضر کر کے اپنے جادو کے ذریعے بڑے سے بڑے خطرناک کام لیتے ہیں۔ جادوگر یا عامل اس ہمزاد سے معاہدہ کر کے اس سے ناجائز و جائز کام کرواتے ہیں، لیکن انہی کاموں کو ہمزاد ایسی شرائط پر عامل سے کرواتا ہے کہ عامل یا جادوگر دائرۂ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں اور ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں اور وہ شیطان کا پیروکار بن جاتا ہے۔ جبھی ہمارے مذہب میں جادو ٹونوں کو شدید سی ممانعت کی گئی ہے۔ جو یہ ضعیف الاعتقاد لوگ ہی تو ہیں جو قرآن و سنت اور اللہ کی کہی ہوئی باتوں پہ عمل کرنے کے بجائے ان عاملوں اور جادوگروں کے پاس جا کے اپنی باتوں پہ یقین کر لیتے ہیں، یہ جانے بنا کہ اصل میں ان جادوگروں نے اپنے گندے علم کے ذریعے اسی انسان کے ہمزاد کو حاضر کر کے اسی کے بارے میں سارے راز لے لیے ہیں، اور جب وہ اسی کے بارے میں اس انسان کو بتاتے ہیں تو انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ واہ، یہ تو بہت پہنچے ہوئے بزرگ ہیں۔ یہ عاملین ہی ہیں جو انسان کو ایک ہمزاد کے ذریعے دوسرے ہمزاد تک تکلیف میں پہنچاتے ہیں۔ وہ اسے ایک انسان کا ہمزاد دوسرے انسان کے ہمزاد کو ہر وہ تکلیف دیتا ہے کہ جس سے وہ اس اذیت میں آ جائے۔ یہ عاملین لوگوں کو روحوں سے ملاقات کرانے کے ڈرامے کرتے ہیں، اصل میں روحیں تو ہیں ہی نہیں، یہ وہی ہمزاد ہوتے ہیں جن کو حاضر کر کے روحوں کے نام کو خارج الایمان کر دیتے ہیں، کیونکہ موت کے بعد ارواح کا تعلق صرف اللہ سے ہوتا ہے، دنیا سے کٹ جاتا ہے۔ لہٰذا ہمزاد کو قابو میں کر کے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے روحوں کو بلا لیا۔ ہمزاد کو قابو میں کرنا بہت خطرناک عمل ہے، کیونکہ موقع ملتے ہی ہمزاد قابو کرنے والے عاملین کو ہی مار ڈالتا ہے۔ لہٰذا ایسے خطرناک عاملین بھی ہیں جو ہمزاد کو قابو کر کے شیطانی کام اور غلط کام اور ایمان کے خلاف کام کرواتے ہیں، جبکہ وہ ہمزاد کے غیظ و غضب کا شکار بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایک معینہ مدت ہوتی ہے کہ جس معاہدے پر یہ جادوگر ہمزاد سے کام لیتے ہیں، جب وہ مدت ختم ہو جاتی ہے یا ہمزاد سے معاہدہ ختم ہو جاتے تو ہمزاد انہی کے اوپر اپنا غیظ و غضب ڈھاتا ہے اور ان کو عبرتناک مقام اور عبرتناک موت عطا کرتا ہے۔ یعنی پھر یہ جو جادوگر اور یہ عاملین ہیں ہمزاد کو استعمال کرنے کے بعد بہت ہی اذیت ناک موت مرتے ہیں، نہ وہ دین کے رہتے ہیں اور دنیا کے بھی نہیں، اور نہ ہی آخرت تک کے، مطلب ان کی خرابی قیامت تک اور اس کے بعد کی بھی ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان جادوگر عاملین ان سے دور رہیں، یہ صرف ڈھکوسلے بازی کے علاوہ کچھ نہیں، ہمارے ہی ہمزاد کو ہمارے ہی خلاف استعمال کر کے ہمیں ہی نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو یہ انسان کو عقل و خرد کی روشنی دے دی، اس کو علم دے دی، اس کو علم کی دریا دے دی ہے کہ وہ اپنی معلومات اپنے غور و فکر کے ذریعے ہر چیز کو معلومات کرے، کیونکہ قرآن شریف میں بہت جگہ لکھا ہے غور و فکر کرو، غور و فکر کرو۔ ہم غور و فکر تو نہیں کرتے، ہم شارٹ کٹ کے ذریعے ضعیف الاعتقادی کے ساتھ ان گندے لوگوں کے پاس چلے جاتے ہیں کہ جو ہمارے ایمان کو بھی خراب کر دیتے ہیں، جو ہمارے دین کو بھی خراب کر دیتے ہیں اور جو ہماری آنے والی نسلوں تک کو خراب کر دیتے ہیں۔ ایسے عمل کروا کے اللہ ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان کی روشنی کے ساتھ ہو۔ اللہ تعالی ہمیں ایمان کے ساتھ مرتے دم تک ایمان کی حالت میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔
دین اسلام پر، سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور قرآن کی روشنی کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان بالخیر ہو، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے، مجھے آپ کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔